अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। सबसे पहले मैं आपको आज एक गुजारिश करने जा रही हूं। आपने मेरी आज की इस वीडियो को कंप्लीट ध्यान के साथ देखना है, सुनना है और फिर इसको शेयर भी करना है। मैं हर व्लॉग पर ये जुमला नहीं बोलती, मैं वहां पर ये बात बोलती हूँ जहां पर ये बहुत जरूरी होती है आपकी जिंदगी के लिए। आपके प्यारे बाजार से पैसे देकर खाना लेते हैं, प्रोडक्ट्स लेते हैं, चीजें लेते हैं और उसको इस्तेमाल करते हैं अपनी जिंदगी के लिए, और वही प्रोडक्ट्स, वही खाना अगर आपकी जान ले ले और पैसे दे के आप जहर खरीदें तो ज्यादती की बात तो है। ये सालन एक नजर आ रहा है आपको अपनी स्क्रीन पर, बिल्कुल ये सालन ही है और ये मुर्गी के पंजों का सालन है। मुर्गी के पंजों का सालन खाने के साथ पूरे खानदान की, माँ की, बाप की, भाइयों की, बहन की मौत वाकया हो गई। कैसे सारे बच्चे वालिदैन समेत मौत के घाट उतर गए। और अब आप भी ये सोच रहे होंगे कि हम भी तो खाते हैं, ये अक्सर हमने पकाया है, हमें तो कुछ नहीं हुआ, ये आज तहमीना को क्या मसला है। तो जनाब, मुझे कोई मसला नहीं है, मैं आपको वो बता रही हूँ जो वाकया हो गया है और बहुत दुख के साथ बता रही हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि क्या वजह बनी इस पूरे वाकये की और इस सालन को खाने से मौत क्यों वाकया हो गई। क्या किसी ने कोई साजिश की? क्या किसी ने सालन में जहर मिला दिया था? या वाकई पंजों में कोई वायरस आ गया था? और उस खास वायरस का क्या नाम है, इस पर मैं बात करूंगी। पूरे खानदान में सिर्फ एक बेटा जिंदा बचा है जिसने बताया है कि आखिरी मर्तबा जाने वालों ने, अम्मी ने, अबू ने क्या कहा था, जो मैं आज की वीडियो में आपके साथ जरूर शेयर करूंगी। पाकपतन में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है। पाकपतन का इलाका है जो आरिफाला, जहां पर ये वकूआ हुआ। घर के जो सरबराह हैं इनका नाम है मोहम्मद नदीम साहब। नदीम साहब की अहलिया का नाम है शौकत खानम। इनके 3 बेटे हैं और 1 बेटी है। जो सबसे बड़ा बेटा है इसका नाम है असगर, उसके बाद फारूक, उसके बाद अहमद और उसके बाद आलिया सबसे छोटी बेटी है। अभी जो नदीम साहब है ना, ये हैंड टू माउथ फैमिली है। कारोबार जरिए माश इनका क्या है कि कॉस्मेटिक्स की जो प्रोडक्ट्स होती हैं, इसका एक छोटा सा ठेला, छोटा सा एक स्टॉल है जो ये लगाते हैं। दिन भर प्रोडक्ट्स को बेचते हैं और फिर रात में जो थोड़ी बहुत बचत आती है उससे घर का गुजर बसर होता है। इनका जो बेटा है एक अहमद, बहुत प्यारा बच्चा है लेकिन फिजिकली अनफिट है, लागर जिस्म है, बहुत कमजोर है, बीमार है। अक्सर कभी टांग में दर्द है, कभी बाजू में दर्द है, कभी सर में दर्द है, तो कमजोरी की वजह से डिस्टर्ब रहता है। डॉक्टर के पास बाप लेकर जाता है और कहता है कि डॉक्टर साहब इसको चेक करें, ये अक्सर ही कंप्लेन करता है कि मुझे दर्द हो रही है, मुझे दर्द हो रही है। डॉक्टर्स उसका मुआयना करते हैं, चेकअप करते हैं और कहते हैं कि कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये कमजोर है। अगर आप इसकी डाइट का ख्याल करें, इसको यखनी दें, इसको फ्रूट खिलाएं, इसको दूध पिलाएं, ये सेट हो जाएगा। साथ में मैं कुछ मेडिसिन भी लिख देता हूँ ताकि वक्ती तौर पे इसकी दर्द खत्म हो जाए, लेकिन इसलिए ठीक होना है यखनी शखनी गोश्त वोश्त खाने से। मैंने आपको बताया कि कॉस्मेटिक की प्रोडक्ट्स का एक स्टॉल है। ये गोश्त अफोर्ड नहीं कर सकते, ये फ्रूट अफोर्ड नहीं कर सकते, ये यखनी बनाएंगे तो उसके लिए भी इनको गोश्त चाहिए, तो वो अफोर्ड नहीं कर पाते। तो इन्होंने क्या किया, खसूसी तौर पर वालिदा ने, कहती हैं मुर्गी के पंजे लेकर आती हूँ, उसकी यखनी बनाती हूँ, वो सस्ते भी मिल जाएंगे और उसके साथ इसको बड़ी जल्दी फर्क पड़ेगा, उसकी यखनी बहुत अच्छी बनती है, पट्टों के लिए बड़ी फायदेमंद साबित होती है। वालिदा 5 अप्रैल को बाजार जाती हैं और अच्छे अच्छे से मुर्गी के पंजे अपनी तरफ से 2 किलो लेकर आ जाती हैं। ला के उसको जो भी प्रोसीजर है उसका खाना बनाती हैं, यखनी बनाती हैं। अब असगर जो घर में रहता है, इनका सबसे बड़ा बेटा, असगर को मुर्गी के पंजे बिल्कुल पसंद नहीं है, वो नहीं खाता। उसको पसंद जो नहीं है, उसके अलावा बाकी घर पर सारे लोग रात के खाने में इस मुर्गी के पंजों के बने हुए शोरबे को, यखनी को खूब जी भर कर खाते हैं, सो जाते हैं। 6 अप्रैल को असगर सुबह सोकर उठता है, देखता है कि अभी तक कोई उठा ही नहीं है। भाई को आगे होकर देखता है, भाई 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 उठ ही नहीं रहा, बेहोश पड़ा हुआ है। उसके बाद बहन की चारपाई के पास गया, देखा कि बहन जो है वो उठ ही नहीं रही, बेहोश पड़ी है। माँ बाप के पास चला गया, कुछ ही फासले पर माँ बाप के पास गया तो देखा कि उनकी भी सांसें तो चल रही हैं मगर होश नहीं आ रही, उठ ही कोई नहीं रहा, आवाजें देता है खूब, कोई नहीं उठता। इमरजेंसी में 1122 पर कॉल करता है और कुछ ही देर के बाद रेस्क्यू 1122 का अमला स्टाफ वहां पर पहुंच जाता है। अपनी जो उनकी फर्स्ट एड ट्रीटमेंट है
وہ موقع پر دے کر فوراً گاڑی میں ان کو شفٹ کر کے ہاسپٹل لے جاتے ہیں. اب ڈاکٹرز ان کا چیک اپ کرتے ہیں, ان کی نبض چل رہی ہے, ان کی سانسیں چل رہی ہیں, لیکن ان کو ہوش کوئی نہیں آ رہی. ڈاکٹرز ان کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں, ڈرپس لگا رہے ہیں, جو کچھ بھی فلوئڈز لگا رہے ہیں تاکہ کسی طریقے سے ان کو ہوش آئے. مگر کچھ ہی دیر کے بعد بدقسمتی کے ساتھ ڈاکٹرز باہر آتے ہیں اور آ کر یہ کہتے ہیں کہ والد, والدہ اور ایک بچہ احمد جو بڑا کمزور ہے وہ ایکسپائر ہو گئے ہیں, ان کی موت واقع ہو گئی ہے. پیچھے بچا ایک فاروق بھائی اور ایک سب سے چھوٹی بہن عالیہ. ان کے ہم نے معدے واش کیے ہیں, سٹمک کو واش کیا ہے اور سٹمک میں سے ایک سیمپل بھی لے لیا ہے اور وہ بھجوا بھی دیا ہے لیبارٹری کروانے کے لیے نمونے کے طور پہ. اور ان کو فی الحال اشد ضرورت ہے انڈر آبزرویشن کی, یہ ہمارے پاس ہی رہیں گے. حالت کو اتنی اچھی بھی نہیں ہے, کریٹیکل ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے جان بچ گئی ہے. اصغر سے پوچھتے ہیں کہ کیا کھایا تھا آپ سب نے, تو اصغر بتاتا ہے کہ میری والدہ نے مرغی کے پنجے کا سالن بنایا تھا, وہ ہم سب نے کھایا لیکن میں نے نہیں کھایا کیونکہ مجھے وہ پسند نہیں. ڈاکٹرز کہتے ہیں پھر ہو سکتا ہے اس مرغی کے پنجوں کے اندر کوئی وائرس ہو. اب اگر وائرس ہے تو کون سا وائرس ہے, یہ جب رپورٹس آئیں گی تو آپ کو بتائیں گے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سالن میں کسی نے کوئی زہر ملا دیا, مگر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ پنجے فریش نہ ہوں. اکثر ہم دیکھتے ہیں جب چکن سارا بک جاتا ہے تو اینڈ پر کلیجی, پوٹا, پنجے یہ چیزیں فریز کر لی جاتی ہیں اگلے دن کے لیے اور لوگ پھر آ کر ان کو خرید لیتے ہیں. تو ہو سکتا ہے یہ فریج میں رکھی گئی ہوں, یہ 2 دن 3 دن پرانی فروزن آئٹم میں آ گئی ہو اور پھر وہ اگلے دن اٹھا کے تو نرم کر کے بیچ دی. ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے اس میں کوئی وائرس آ گیا ہو اور جس کی وجہ سے اس وائرس کی وجہ سے فیملی جاں بحق ہو گئی, یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے. اب ہمارا اتنا کوئی ٹیلنٹڈ اور ایسا کوئی ملک تو ہے نہیں کہ ہم چیز خریدیں تو ہم اس کی پہلے رپورٹ کرا لیں, یا ہم چیز خریدیں تو ہم دیکھیں اسٹیمپڈ ہے کہ نہیں ہے. ایسا تو نہیں ہو رہا. گلی گلی, گھر گھر, بازار بازار میں یہ چیزیں اوپن بک رہی ہیں. اس کے علاوہ جو فورینزک رپورٹ دے گی, جو لیبارٹری رپورٹ دے گی, اس سے چیزیں کلیئرلی سامنے آئیں گی. یہاں تک تھا آج کا وقوع. اب یہ مرغی کے پنجے ان کا قیمہ بنا کے, جو وینز ہیں ان کے قیمے بنا کے, گندگی بیچ میں ڈال کے, مرغی کے پروں کو بیچ میں ڈال کے اچھے طریقے سے ملیدہ بنا لیتے ہیں. ستھری سی شاپ کے باہر لکھتے ہیں ہمارے پاس چکن رول موجود ہے اتنے روپے میں. اس کے اندر کیا ہوتا ہے, یہی کچھ ہی ہوتا ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ آج کا مرغی کا کیا ریٹ ہے, کبھی 600, کبھی 700, کبھی 800 ڈیلی بیسس پر چینج ہوتا ہے. اتنی مرغی 1 کلو کی جب آتی ہے تو کیسے آپ کو اتنا موٹا برگر مل جاتا ہے؟ ایسے ہی ملتا ہے. کیسے آپ کو اتنا بڑا لارج جمبو پیزا ملتا ہے؟ ایسے ہی ملتا ہے جیسے کہ یہ مرغی کے پنجے ملے. یہ وہی چیزیں ہیں. ایون میں نے لاہور کی ٹرنگٹن مارکیٹ میں دیکھا کہ مرغی کے پنجوں کے جو ناخن اوپر ہوتے ہیں, اللہ کے بندے اس کا بھی قیمہ بنا کے بیچ میں ڈال دیتے تھے. کرنچ آ رہا ہے, کرنچی ہو گیا. یہ کھاتے ہیں آپ لوگ بازار سے لے کے. پوری دنیا میں اگر آپ ہیلتھ سروے کی سٹڈی کر لیں تو آپ کو ان چیزوں کا آئیڈیا ہوگا کہ ایسے واقعے, کبھی میگی سے بچے مر گئے, نوڈل سے بچے مر گئے, پنجے کھا کے فیملی پوری کی پوری اللہ کو پیاری ہو گئی. یہ واقعات ہمیں صرف اور صرف پاکستان میں نظر آتے ہیں. باقی کہیں کسی کنٹری میں میں نے ایسا واقعہ نہیں سنا کہ مارٹ سے چیز خریدی ہے یا دکان سے, چلو ایک نارمل دکان سے چیز خریدی ہے, کھائے اور بچے مر گئے, بندے مر گئے. نو نیور, میں نے ایسا نہیں سنا. ایسے واقعات پاکستان میں ہی ہوتے ہیں. نیلے رنگ کے ڈرموں میں دودھ بنتا ہے, کیمیکل مکس کرتے ہیں, سرف مکس کرتے ہیں, ملائی کے لیے پتہ نہیں کون سا کیمیکل مکس کرتے ہیں, ٹنوں کا ٹن دودھ بنتا ہے. 2 نمبر دودھ. گوشت کو دیکھ لیں, فروزن آئٹمز نکال کے گلا سڑا گوشت بیچ دیتے ہیں. چل رہا ہے قصہ. سبزیاں جو بیچی جاتی ہیں بازار میں, گندے نالی کا پانی ڈالا جاتا ہے. میں نے آپ کو بتایا دودھ کی مثال, میں نے آپ کو بتائی گوشت کی مثال, میں آپ کو بتا دیتی ہوں یہ جو اچار وچار ہیں. بے شمار اینکرز نے اس پر پروگرامز کے. پکل اچار کیسے 200 روپے کلو آپ کو مل جاتا ہے, گلا سڑا سبزیوں والا, جس میں پاؤں بھی بیچ میں ہی ہوتے ہیں. جی سبزیوں کے اوپر پاؤں دے دے کے مسل رہا ہوتا ہے اللہ کا بندہ. پھر عورتیں لڑتی ہیں جنہوں نے گھروں میں یہ سسٹم لگائے ہوئے ہیں نا چھوٹے چھوٹے, پھر وہ لڑتی ہیں کہ تم لوگ کیوں آ گئے ہو یہاں پہ پروگرام کرنے کے لیے. وہ بھی 2 نمبر. پھر مسالوں کی بات کریں, یہ ریڈ چلی پاؤڈر جو ہوتا ہے, لال مرچ کا پاؤڈر, ہلدی, یہ وہ, اس میں کیا ڈالتے ہیں, لکڑی کا بورا, تاکہ تعداد زیادہ ہو جائے. زیادہ پیکٹ میں بھری ہوگی تو لینے والا کہے گا یہ اچھا پیکٹ ہے, یہ کوانٹٹی بہت زیادہ دیتے ہیں, یہ والا لینا ہے. اس کے اندر لکڑی کا بورا, مرچیں ڈالو, مرچوں میں تیزی نہیں ہوتی. تو یہ کچھ تو یہاں پر بک رہا ہے. اسی چینی کو براؤن کلر کا رنگ چڑھا کے کہہ دیتے ہیں جی براؤن شوگر ہے. وہ براؤن شوگر نہیں ہوتی, وہ یہی شوگر ہوتی ہے. تو یہ تو ہمارے ہاں اسکرین کے طور پہ ریڈیوں سے جو جوسز گرمیوں میں مشروبات ملتے ہیں, اسکرین ڈالی ہوتی ہے, پی کے جاؤ, بڑا ہی ٹیسٹی لگتا ہے. بعد میں کیا ہوتا ہے,
گلا بیٹھ گیا, 10 دن ہو گئے گلا ٹھیک ہی نہیں ہو رہا. تو ہر چیز یہاں پر 2 نمبر بنتی ہے, بکتی ہے, دھڑا دھڑ بکتی ہے, اور پھر اس قسم کے واقعات رونما ہوتے ہیں. تو اپنے اوپر بھی رحم کریں, اپنی زندگی سے پیار کریں, اور اپنے ماں باپ پہ رحم کریں. تھینک یو.